سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ رضوی دلہ یوٹیوب چینل کی جانب سے دیکھ رہے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر، کمنٹ اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ آئیے کچھ سننے اور سنانے سے قبل نبی کونین دونوں عالم کے مالک و مختار، آمینہ کے لال مدینے کا چاند، ہم غریبوں کے داتا، کالی کالی کملی والی آقا، نائب پروردگار، صاحب قبا قوسین یاسین و طہٰ، جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت بری انداز میں، محبت بری انداز میں درود پاک کی ڈالی تھالی میں سجا کر جھوم جھوم کر درود پاک پڑھی۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم، صلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، صلوات و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، بس نعت پاک کے دعا شعر آپ کے سماعتوں کے دہلیز بڑی مقدس علماء کرام کی دعاؤں کو برکت سے میں کچھ شعر پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں، ایک مرتبہ بچل کر کہہ دیں یا رسول اللہ، ایسے نہیں، پورے بلند آواز میں بولیے تاکہ ہمارے بعد بہت سارے مقرر اسلام رونق اسٹیج ہونے والے ہیں اور ان کی خطاب بھی آپ کو ملاحظہ فرمانی ہے، اور بہت اچھے آواز کے مالک بھی یہاں پر تشریف فرما ہے، ان کی بھی آوازیں ہمیں اور آپ کو سماعت فرمانا ہے۔ تو پورے جذبے اور محبت کے ساتھ بلند آواز میں کہہ دے یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ۔ ایسے لگ رہا ہے کہ آپ لوگ سن رہے ہیں، بالخصوص ایک دو اشعار آپ کے سماعتوں کی درج ملازم ہونا۔ کہ ایسا با یہ پیام کہہ دینا ہے تر پوتا غلام کہہ دینا، کہ ایسا با یہ پیام کہہ دینا ہے تر پوتا غلام کہہ دینا، کہ ایسا با یہ پیام کہہ دینا ہے تر پوتا غلام کہہ دینا، کہ جب گزرنا نبی کے روزے سے، کہ جب گزرنا نبی کے روزے سے ان کو میرا سلام کہہ دینا، کہ ان کو میرا سلام کہہ دینا، ان کو میرا سلام کہہ دینا۔ اور رات رات ہر انسان اپنے ماں باپ سے محبت کرتا ہے، بالخصوص طور پر اس شعر کی تناظر میں ایک شعر پر رو ملاحظہ فرمائیں۔ کسی شاعر نے کہا کہ ہمیں ہے دیکھنا رحمت کا سایہ کون رکھتا ہے، مچل کر بولیے ہمیں ہے دیکھنا رحمت کا سایہ کون رکھتا ہے، اس دور میں سر پر دوپٹہ کون رکھتا ہے، ہمیں ہے دیکھنا رحمت کا سایہ کون رکھتا ہے، اس دور میں سر پر دوپٹہ کون رکھتا ہے۔ اور سبھی کو یہ معلوم ہے کہ ماں کی دعا انمول ہوتی ہے، سبھی کو یہ معلوم ہے کہ ماں کی دعا انمول ہوتی ہے، لیکن ماں کی دعاؤں پر بھروسہ کون رکھتا ہے، لیکن ماں کی دعاؤں پر بھروسہ کون رکھتا ہے۔ ماں کے حوالے سے ایک شعر پڑھ رہا ہوں، جو بھی لوگ اپنے ماں باپ سے محبت کرتے ہوں گے یہ شعر ملازم ہونا ہے۔ کہ با ادب عشق سے حرم چومو، کہ با ادب عشق سے حرم چومو، نقش قدم شہ امم چومو،
के बाद इश्क से हरम चूमो नक्श कदमे शहे उमम चूमो के घर बनाना हो गए चे जन्नत में के घर बनाना हो गए चे जन्नत में अपने माँ बाप का कदम चूमो के अपने माँ बाप का कदम चूमो। सामान्य हजरत, ये प्रोग्राम आप रजवी दुला यूट्यूब चैनल की जानिब से देख रहे हैं। चूमो के ऐसा बाये पयाम कह देना है तर पोता गुलाम कह देना। और हुजूर ताज शरिया की बारगाह में एक शेख मौला के ताज सही तलाश करो नाम पाके नबी तलाश करो के ताज सही तलाश करो नाम पाके नबी तलाश करो के पीरे का मिल को ढूंढने वालों के पीरे का मिल को ढूंढने वालों दामने दामने तलाश करो के दामने अजहरी तलाश करो के दामने अजहरी तलाश करो के ऐसा बा ये पयाम कह देना है तरपोता गुलाम कह देना। सामान्य हजरा, ये प्रोग्राम आप रजवी दुला यूट्यूब चैनल की जानिब से देख रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।